کراچی میں ایمپریس مارکٹ کے اطراف میں تجاوزات کے خلاف آپریشن، بھاری مشینری سے 1000 سے زائد دکانیں مسمار، چائے پتی، خشک میوہ جات، کپڑا اور پرندہ مارکٹ کو بھی گرایا جا رہا ہے۔ مظاہرین سے نمٹنے کے لیے پولیس کے دستے تیار، رینجرز اہلکار بھی موجود۔ میئر کراچی وسیم اختر کا ایمپریس مارکٹ کا دورہ، آپریشن کی صورتحال کا جائزہ، کہتے ہیں ایمپریس مارکٹ کو پرانی شکل میں بحال کریں گے، کسی کے روزگار کو ختم نہیں کرنا چاہتے۔ ملتان، وہاری، راجنپور، بہاولپور، صادق آباد، عارف والا سمیت کئی علاقوں میں سموک کا راج، سانس لینے میں دشواری، آنکھوں میں جلن کی شکایات، گھروں سے باہر نکلتے وقت ماسک اور عینک کا استعمال کریں، ڈاکٹرز کا مشورہ۔ ملک بھر میں سردی کی شدت برقرار، مالاکند اور گلگت بلتستان میں ہلکی بارش اور پہاڑوں پر برفباری کا امکان، سردو کا ٹیمپریچر منفی 2 ہو گیا، کوئٹہ کلات دیر میں 3، گلگت میں 2 اور مری میں 5 ریکارڈ کیا گیا۔ کراچی میں آئندہ 24 گھنٹوں میں موسم خشک رہنے کی توقع، کم سے کم ٹیمپریچر 21 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ اسلام آباد ایئرپورٹ پر موسیقی کے آلات میں منشیات چھپا کر بیرون ملک سمگل کرنے کی کوشش ناکام، منشیات کی مالیت کروڑوں روپے کی ہے، ملزم تفتیش کے لیے ANF کے حوالے۔ مولانا سمیع الحق کے قتل کے الزام میں 3 افراد گرفتار، پولیس کی پوچھ گچھ، ملزمان کو مولانا کے موبائل ڈیٹا کی مدد سے حراست میں لیا گیا۔ وزیراعظم کا پنجاب کی انڈسٹری کے لیے سستی گیس کا وعدہ، عمران خان سے گروپ لیڈر ایپٹما گوہر اعجاز کی زیر قیادت صنعتکاروں کے وفد کی ملاقات، گوہر اعجاز نے وزیراعظم کو پنجاب ٹیکسٹائل سیکٹر کی مشکلات سے آگاہ کیا۔ رائیونڈ میں تبلیغی اجتماع کا دوسرا مرحلہ بھی اختتام پذیر، مولانا ابراہیم نے اختتامی دعا کرائی، ملکی سلامتی اور خوشحالی کے لیے دعائیں۔ وزیر مملکت برائے داخلہ شہریار آفریدی، رکن اسمبلی مولانا جمال الدین کی بھی اجتماع میں شرکت۔ جشن ولادت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منائیے، 24 نیوز کے سنگ اپنی پسندیدہ نعت کے 2 بول اپنی آواز میں ریکارڈ کریں اور بھیجیں 03171242424 پر، 24 نیوز آپ کو دکھائے گا۔ کیلیفورنیا کے جنگلات میں لگنے والی آگ بے قابو، مزید 14 افراد کی لاشیں نکال لی گئیں، مرنے والوں کی تعداد 23 ہو گئی، 110 افراد اب بھی لاپتہ، 2.5 لاکھ افراد محفوظ مقامات پر منتقل۔ انڈونیشیا میں طیارہ حادثے کے 2 ہفتے بعد مسافروں کی تلاش کا کام روک دیا گیا، انڈونیشین حکام کا کہنا ہے انسانی باقیات کے 196 بیگ بھر لیے گئے ہیں، 79 افراد کی شناخت ہو گئی، لاشیں لواحقین کے حوالے کر دی گئی ہیں۔ قبائلی علاقے کی پہلی خاتون کرکٹر جمائمہ آفریدی بنی 24 نیوز کی مہمان، کہتی ہیں بچپن سے کرکٹ کا شوق تھا، والد نے بہت سپورٹ کیا، بہت سے لوگوں نے تنقید کا نشانہ بھی بنایا، شاہد آفریدی اور سنامی فیورٹ کھلاڑی ہیں۔